Hi students, welcome at KitKan Digital Learning. I am your SST teacher. Today I am presenting lecture number 2 and the topic is The Road to Pakistan from your book We Learn SST Class 5 published by Oxford University Press. Before start our today's topic, I would like to advise you few tips for effective learning and take maximum benefits from KitKan Digital Learning. Number 1, like and subscribe channel so don't missing any video. Number 2, carefully listen and watch video from start to end. Number 3, find out the answer of the question from the video. May watch multiple times video till find out the answer. Let's start our topic, the road to Pakistan. The history of Indian subcontinent is nearly 5,000 years old, during which time Muslim ruled it for 1,000 years. इंडियन सब कॉन्टिनेंट की जो हिस्ट्री है वो 5,000 साल पुरानी है, जब मुसलमान यहाँ पर हज़ारों साल से हुकूमत कर रहे थे. The Portuguese were the first European to come to the subcontinent and set up colonies. पोर्टुगस पहला यूरोपियन था जिसने सब कॉन्टिनेंट में आकर कॉलोनीज सेट की. द डच केम नेक्स्ट, ड्रोव आउट द पोर्टुगस एंड टुक ओवर देयर कॉलोनीज. डच उसके बाद आया, उसने पोर्टुगस को हराकर कॉलोनी. Meanwhile, in 1600th century, the British East India Company began trading in India. The company obtained permission from the Mughal Emperor Jahangir to build trading center at Surat, Bombay and Hooghly in Bengal. By the beginning of 18th century, they had created important trading centers in Mumbai, Madras and Kolkata, pushed almost all the other Europeans out. 1600 सेंचुरी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसने यहाँ पर तिजारत शुरू कर दी इंडिया में. मुग़ल जो बादशाह था वहाँ पर जहांगीर, उसकी भी परमिशन से वहाँ पर उन्होंने ट्रेडिंग सेंटर बना दिए. सूरत में, बॉम्बे में, बंगाल की साइड इन्होंने वहाँ पर अपनी तिजारत शुरू कर दी. 18th सेंचुरी में इम्पॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर बॉम्बे और मद्रास और कलकत्ता में इन्होंने बनाया और सारे यूरोपियंस को बाहर निकाल दिया. ब्रिटिश जो है वो स्लोली पावर गेन करते जा रहे थे सब कॉन्टिनेंट. उन्होंने बहुत सारी जंगी लड़ी. इस दौरान यहाँ पर इन्होंने पंजाब, सिंध और ऊद अलग कर दी और वहाँ अपनी हुकूमत करने लग गए. द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, आज़ादी की जंग, 1857. ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो पॉलिसीज़ थी वो मुसलमानों को बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही थी, बहुत ही ज़्यादा तंग कर रही थी. उन्होंने वहाँ के जो मुग़ल बादशाह थे बहादुर शाह ज़फ़र, उनको भी बहुत तंग करके रखा हुआ था. मुसलमान बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थे और बहुत ही ज़्यादा इनसे परेशान थे. ना उनको जॉब्स दी जा रही थी, ना ही उनको उनके हुकूक दिए जा रहे थे. हिंदूज़ जो थे वहाँ के, वो भी इनकी पॉलिसीज़ से बहुत ही ज़्यादा तंग थे, क्योंकि उनको अपनी रिलीजियस जो प्रैक्टिस, उनकी मजहबी जो उनकी प्रैक्टिस थी वो भी नहीं करने देते थे और उनमें बहुत इंटरफेयर करते थे. लोग वहाँ की एक्टिविटीज़ से बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए थे. पूरे मुल्क में बहुत ही ज़्यादा परेशानी थी. द रीज़न ऑफ द वार. The 1856 East India Company introduced a new kind of rifle. ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसने नई किस्म की राइफ़ल तैयार की जिसको सोल्जर्स होते थे उनको अपने दांतों के बीच में फंसाकर लोड करना पड़ता था. इंडियन सोल्जर्स जो थे उन्होंने सस्पेक्ट किया, उन्होंने देखा कि इसमें या तो गाय की या तो पिग की चर्बी है इसमें. ये दोनों ही इनके रिलीजन हिंदू और मुस्लिम्स के ख़िलाफ़ थे. मुस्लिम्स के लिए जो पिग की चर्बी थी वो हराम थी और हिंदू जो है उनके लिए गाय की चर्बी जो है वो हराम थी, क्योंकि गाय जो होती है वो उनकी माता होती है. हिंदू मुस्लिम दोनों ही ये अपने मुंह में नहीं रख सकते थे. जो कलकत्ता के सोल्जर्स थे उन्होंने मना कर दिया ये राइफ़ल अपने मुंह में रखने से. तो ब्रिटिश ने उनको बहुत ही बुरी सज़ा दी, जिससे सोल्जर्स जो है वो बहुत ज़्यादा भड़क गए और उन्होंने इनके ख़िलाफ़ एहतजाज करना शुरू कर दी. दिल्ली में उन्होंने बहादुर शाह ज़फ़र को रेस्क्यू किया. बहादुर शाह ज़फ़र को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो है वो लाल किले में कैद कर दिया था. इंडियंस जो सोल्जर थे उन्होंने बहुत ही बहादुरी से वहाँ जंग लड़ी, लेकिन कुछ रीज़न्स की वजह से वो हार गए, क्योंकि वहाँ के जो सोल्जर थे, ब्रिटिश के जो सोल्जर थे, वो इनसे कई गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे. द इफ़ेक्ट्स ऑफ द फेलियर ऑफ द वार.
آزادی کی جنگ میں بہت ہزاروں لوگ مارے گئے اور جو بچ گئے ان کو بہت ہی برے طریقے سے ٹریٹ کیا جا رہا تھا۔ مسلم جو ہیں اس جنگ میں سب سے آگے تھے، تو برٹش جو ہیں انہوں نے مسلمز کو ہی ٹارگٹ بنا لیا۔ ہندوز بھی یہاں پر اس جنگ میں پارٹیسپیٹ کیا ہوا تھا ہندوؤں نے بھی، لیکن وہ پیچھے ہٹ گئے اور برٹش کے ساتھ مل گئے، ان کے ساتھ کوآپریٹ کر کے انہوں نے ان کی سروسز ایکسیپٹ کر لیں اور اپنی ایجوکیشن میں انہوں نے پارٹیسپیٹ لیا، ان کی ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ لیا، اور پولیٹیکل ڈیولپمنٹ جو تھی ان میں بھی یہ لوگ پارٹیسپیٹ کرنے لگ گئے۔ دا جرنی ٹورڈز دا کریشن آف پاکستان، جو مین ریزن تھا جنگ ہارنے کا وہ یہ تھا کہ انہوں نے جنگ پلان نہیں کی ہوئی تھی اور بہت ہی زیادہ وہ ٹرین نہیں تھے۔ مسلم بہت ہی زیادہ ڈپریس بھی تھے کہ مغل جو امپائر تھا، مغل جو ان کی سلطنت تھی وہ ختم ہو گئی تھی، تو اس لیے برٹش جو ہے ان کو پنش بھی کر رہے تھے جو مسلمس اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے تھے۔ سر سید احمد خان جو ایک گریٹ اسکالر، سوشل ریفارمر تھے، ان کو یہ ڈیفیکلٹیز مسلمانوں کی نظر آئیں اور ان کو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ برٹش کو جو غلط فہمی ہوئی تھی کہ مسلمز ان کے خلاف ہو گئے ہیں، وہ صحیح کرنے کے لیے سر سید احمد خان نے بک لکھی کاز آف دا انڈین ریوولٹ۔ وہ برٹش رولرز کو سمجھانا چاہ رہے تھے کہ آزادی کی جنگ کیا تھی اور مسلمانوں کی طرف ان کا بیہیویئر تاکہ تھوڑا نرم ہو جائے۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو سمجھایا کہ ان کو انگلش، سائنس اور ریلیجیس ایجوکیشن بھی لینی چاہیے تاکہ وہ آگے پروگریس کر سکیں۔ اس لیے انہوں نے محمدن اینگلو اورینٹل کالج علی گڑھ میں کھولا 1875 میں، جہاں پر مسلمز تعلیم لے سکیں، جو آج کے زمانے میں یونیورسٹی ہے۔ 1920 میں وہ ایک یونیورسٹی بن گئی تھی۔ سید احمد خان نے ایک جرنل پبلشڈ کیا تہذیب الاخلاق، مسلمانوں میں پولیٹیکل اویئرنیس پھیلانے کے لیے۔ علی گڑھ یونیورسٹی میں سے بہت سارے لیڈر تھے جنہوں نے پاکستان بنانے میں بہت مدد کی، جیسے سر سید احمد خان نے انڈیا کے مسلمانوں کی آزادی کے لیے محنت کی، اسی طریقے سے اور بھی بہت سارے لوگ تھے، جیسے مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، علامہ اقبال، چودھری رحمت علی اور قائد اعظم محمد علی جناح۔ کچھ جو مسلم تھے، نواب سلیم اللہ، نواب محسن ملک، نواب وقار ملک، یہ آل انڈیا مسلم لیگ میں تھے۔ یہ دھرنا کرنا چاہ رہے تھے، پروٹیسٹ کرنا چاہ رہے تھے مسلمانوں کے رائٹس کے لیے، جس کو قائد اعظم محمد علی جناح نے 1913 میں آل انڈیا مسلم لیگ جوائن کر لی۔ قائد اعظم نے بہت ہی زیادہ محنت کی برٹش کو یہ کنونس کرنے کے لیے کہ وہ سب کانٹیننٹ چھوڑ دیں تاکہ انڈیا کے مسلمز کو جو ہے وہ الگ نیشن مل سکے۔ انہوں نے 2 نیشن تھیوری پیش کی کہ انڈیا کے مسلمز اور ہندو ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، یہ دونوں ڈیفرنٹ نیشن ہیں، ان دونوں کو الگ رہنا چاہیے، ان دونوں مذہبوں میں کوئی بھی چیز کامن نہیں، اس لیے یہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتے امن و شانتی کے ساتھ، ان دونوں مذہبوں کو اپنا ایک الگ ملک ہونا چاہیے۔ دا پاکستان ریزولوشن 1940، مسلم لیگ جو ہے ان کا اینول سیشن ہوا لاہور میں 21 سے 24 مارچ تک 1940 میں۔ 23 مارچ کو قرارداد پاس ہوئی کہ جس کو اب پاکستان ریزولوشن کہا جاتا ہے۔ اس میں مسلمانوں کے لیے الگ نیشن کی ڈیمانڈ کی گئی۔ قائد اعظم نے بہت محنت کی کہ مسلمانوں کو وہ ایک الگ آزاد ملک دے سکیں۔ 1947 میں انہوں نے یو کے کی گورنمنٹ کو ایگری کر لیا کہ سب کانٹیننٹ کو ڈیوائڈ ہو جانا چاہیے 2 انڈیپینڈنٹ کنٹریز میں، 2 الگ آزاد ملکوں میں۔ 1947 کو دونوں ملک آزاد ہو گئے، دونوں ملک ڈیوائڈ ہو گئے، انڈیا الگ ہو گیا اور پاکستان الگ ہو گیا۔ آن 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا۔ بہت ہی اسٹرگل اور بہت ہی مشکل کے بعد، بہت ہی جانوں کی قربانی دینے کے بعد فائنلی پاکستان آزاد ہو چکا تھا، مسلمانوں کو الگ نیشن مل چکا تھا۔ Hope you enjoyed and learned basic concept of today's topic we have presented on the platform of KitKan Digital Learning. Don't forget to find out the answer of the question and reply answer of the question on within 24 hours to maintain your summer vacation learning project. Marks as total 10 marks in your final term exams based on reply all questions. Hope to see you in next topic and learn more new concepts. Thank you and bye bye. پشتون کلچر، پشتو جو لوگ ہوتے ہیں انہیں اپنی ٹریڈیشنل اور ویلیوز بہت ہی زیادہ پسند ہیں۔